تعمیرات عامہ کے وزیر نعیم اختر نے انجینئروں کو پلوں کی ان ہاؤس ڈیزائننگ کرتے ہوئے ترقیاتی پروجیکٹوں کو مقررہ ڈیڈ لائن کے اندر مکمل کرنے کی ہدایت دی ہے۔ وزیر نے جموں میں منعقدہ ایک میٹنگ کے دوران یہ احکامات دیے۔ میٹنگ میں محکمے کے کمیشنر سیکرٹری، چیف انجینئر اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے وزیر نے ہنرمند انجینئروں کی خدمات کو مناسب ڈھنگ سے استعمال میں لاتے ہوئے ٹیکنیکل سیل کو تشکیل دینے کے احکامات دیے۔ انہوں نے چیف انجینئر کو محکمے کے انجینئروں کے لیے وقتاً فوقتاً ورکشاپ اور ریفریشر کورسز شروع کرنے کے بھی احکامات دیے۔ وزیر نے دور دراز کے علاقہ جات میں سڑکوں کے بہتر رکھ رکھاؤ اور ہاٹ مکس پلانٹوں کے قیام کے لیے کوششیں کرنے کی ہدایت دی۔ وزیر نے محکمے میں خالی پڑی اسامیوں کو جلد سے جلد تعیناتی ایجنسیوں کو ریفر کرنے کے احکامات دیے۔